العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين مولانا ومقتدانا أبي القاسم محمد. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قالت فاطمة الزهراء سلام الله عليها: حبب إلي من دنياكم ثلاث: تلاوة كتاب الله، والنظر إلى وجه رسول الله، والإنفاق في سبيل الله. ایک صلوات ہو بھیجو محمد والا. اللهم صل على محمد وآل محمد. سب سے پہلے آپ تمام نوجوان مومنین اور علماء، خواران اور جو بھی تشریف فرمائے، سب کی خدمت میں شہزادی کو معصوم عالمیان حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا کی ولادت کی مناسبت سے ہدیۂ تبریک اور تحیات پیش کرتا ہوں. انشاءاللہ کہ آج کا دن ہم سب کے لیے خوشیاں اپنے دامن میں لے کر آئے. انشاءاللہ کہا یہ گیا ہے کہ وقت کا خیال رکھا جائے، لیکن یہ نہیں بتایا گیا کہ ہمارا وقت کتنا ہے. بہرحال کوشش کروں گا کہ جلدی سے کچھ باتیں آپ کی خدمت میں پیش کر دوں. میں اکثر بیشتر کہتا ہوں کہ میری حیثیت میزبان کی ہے، ہمیں بیشتر اپنے بزرگان اور علماء سے استفادہ کرنا ہے. تیمماً تبرکاً کچھ باتیں جلدی سے آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. میں نے شہزادی کی ولادت کی مناسبت سے خود شہزادی کی مشہور حدیث سے اپنی بات کا آغاز کیا ہے. ارشاد فرماتی ہیں کہ مجھے تمہاری دنیا سے تین چیزیں بہت زیادہ پسند ہیں. انشاءاللہ سیرت پر آپ گفتگو سنیں گے. چونکہ سامنے نوجوان ہیں اور شہزادی کی ذات ہمارے لیے سرمشق حیات ہے، نمونۂ عمل اور آئیڈیل ہے، لہذا اسی عنوان سے کچھ باتیں آپ کی خدمت میں پیش کرنی ہیں. ارشاد فرماتی ہیں شہزادی کہ تمہاری دنیا سے مجھے تین چیزیں بہت زیادہ پسند ہیں. پہلی چیز تلاوت و کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کی تلاوت. وَالنَّظَرُ إِلَى وَجْهِ رَسُولِ اللَّهِ، اپنے بابا رسول اکرم کے چہرے کی زیارت. وَالْإِنفَاقُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور راہ خدا میں خرچ کرنا. یہ تین چیزیں مجھے تمہاری دنیا سے بہت زیادہ پسند ہیں. یہ تین محبوب کام ہیں شہزادی کے نزدیک، جس کو شہزادی بہت پسند کے ساتھ، بڑی رضایت اور رغبت کے ساتھ انجام دیا کرتی تھی. ظاہر سی بات ہے حدیث کے تینوں رخ پر گفتگو نہیں کی جا سکتی چونکہ وقت محدود ہے، ہمیں دوسرے علماء سے بھی استفادہ کرنا ہے. میں صرف آخری رخ جو ہے، تیسرا کام شہزادی جس کے متعلق ارشاد فرماتی ہے، الانفاق فی سبیل اللہ، راہ خدا میں خرچ کرنا. یہ وہ کام تھا جس کو آپ آئمہ کی زندگی میں دیکھ سکتے ہیں. تمام آئمہ کی زندگی میں یہ ایک نمونے کی حیثیت سے کام پایا جاتا ہے، اور خود شہزادی کی زندگی میں بہت زیادہ. لیکن اس سے پہلے کہ میں شہزادی کے ایثار اور انفاق کے کچھ نمونے آپ کی خدمت میں پیش کروں، آج کی تاریخ رہبر کبیر حضرت امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کی ولادت کی بھی تاریخ ہے. ایک واقعہ آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں. شہزادی کی ذات وہ ذات ہے کہ جس کی محبت انسان کو دنیا میں بھی کامیابی عطا کرتی ہے اور آخرت میں بھی کامیاب اور کامران بناتی ہے. کیا اثر ہے اس ذات سے انسان اگر وابستہ ہو جائے، اگر شہزادی کی محبت انسان کے ذات میں آ جائے، دل میں شہزادی کی محبت گھر کر جائے، تو اس کا اثر کیا ہوتا ہے؟ کہتے کہ ابھی انقلاب نہیں آیا تھا، امام خمینی کی فعالیت سرگرمیاں تہران میں اور دوسرے شہروں میں جاری تھیں. ایک تہران کا بڑا نامور بدماش ہے، اس کا نام طیب ہے، جو شاہ ایران سے بڑا قریب ہے،
شاہ ایران جب بھی چاہتا ہے کہ کسی کو آزار اور تکلیف پہنچی جائے پہنچائی جائے تو اس کو بلاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ جاؤ فلاں کے ساتھ ایسا کرو, فلاں کا پروگرام خراب کر دو, فلاں کی مجلس خراب کر دو, فلاں کو یہ تکلیف پہنچاؤ. یہ اتنا قریب تھا کہ کہتے ہیں شاہ ایران کے دسترخوان پر کوئی شاہ ایران کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھانے کی ضرورت نہیں کرتا تھا, لیکن اتنی قربت تھی اس کو شاہ ایران سے کہ ہمیشہ جب بھی شاہ ایران کے پاس جاتا تھا تو سامنے بیٹھ کر شاہ ایران کے ساتھ گفتگو کرتا تھا, اس کے ساتھ کھانا کھاتا تھا. ایک دن شاہ ایران نے اس کو بلایا, کہتا ہے کہ مجھے تم سے بڑا کام ہے, غور سے سنیے گا. شاہ ایران کہتا ہے اس طیب سے جو اپنے علاقے کا پورے شہر تہران کا بڑا مشہور بدماش ہے, گنڈا گردی کرتا ہے. شاہ ایران بلاتا ہے کہ کہتا ہے مجھے تم سے بڑا کام ہے, آج ایک میرا اہم کام ہے. طیب پوچھتا ہے بتاؤ کیا کام کرنا ہے. شاہ ایران کہتا ہے کہ فلاں مسجد میں فلاں مقام پر ایک پروگرام ہے, جاؤ اس پروگرام کو خراب کرو, کسی طرح سے پروگرام میں رکھنا ڈال. طیب کہتا ہے کون ہے, کس کا پروگرام ہے, کون سی جگہ پر ہے, فلاں مسجد میں پروگرام ہے, سید روح اللہ خمینی مقرر ہے, جاؤ سید روح اللہ خمینی کے اس پروگرام کو خراب کرو. جیسے اس نے جملہ سنا سید روح اللہ خمینی کو, کہتا ہے کہ اگر کوئی اور کام ہو تو بتاؤ, میں آسانی سے انجام دے سب دے دوں گا, یہ کام میں نہیں کرنا چاہتا. شاہ ایران کہتا کیوں, تجھے کون سا مسئلہ, کیوں یہ کام نہیں کرنا چاہتا؟ کہ اس لیے کہ تم نے جو نام لیا کہا سید روح اللہ خمینی, یہ سید ہے, یہ فرزند فاطمہ ہے, میں کچھ بھی کر سکتا ہوں لیکن فاطمہ کی اولاد اور فاطمہ کے بیٹوں کو تکلیف نہیں پہنچا سکتا. فاطمہ کی محبت اچھا کام نہیں ہے, اچھا انسان نہیں ہے, لیکن کہتا کہ میں اولاد زہرا کو آزار اور اذیت نہیں دے سکتا, تو مجھے کوئی اور کام دے دو کر دوں گا, لیکن یہ کام نہیں کروں گا. شاہ ایران کہتا ہے نہیں, تمہیں یہ کام کرنا پڑے گا. طیب کہتا ہے کہ میں کبھی بھی یہ کام نہیں کروں گا. دونوں میں بحث ہوتی ہے, تکرار ہوتی ہے, بحث اتنی زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ شاہ ایران ضد اختیار کرتا ہے, کہتا ہے کہ تمہیں ہر صورت میں یہ کام کرنا پڑے گا. طیب بھی کہتا ہے کہ تم میرے کچھ بھی کہو, میں یہ کام بالکل بھی نہیں کر سکتا. اب شاہ ایران دھمکی دیتا ہے کہ اگر تم یہ کام نہیں کرو گے تو تمہیں پھانسی پہ لٹکا دوں گا, تکلیف دوں گا, آزاد دوں گا, تمہارے ناخن کھچوا دوں گا, پتہ نہیں کیا کیا. طیب کہتا ہے بڑے اطمینان رہتے اعتماد سے کہتا ہے, چونکہ یہ سید ہے, اولاد فاطمہ ہے, اور میں فاطمہ میں نے خود سے عہد کیا ہے کہ کسی کو بھی تکلیف پہنچاؤں لیکن اولاد زہرا کو تکلیف نہیں پہنچاؤں گا. فاطمہ کی اولاد, تم میرے ساتھ کچھ بھی کر لو, میں ان کے ساتھ یہ کام نہیں کروں گا. کہتے ہیں کہ شاہ خراسان شاہ ایران نے اس انسان کو قید میں ڈال دیا, آزار تکلیف شکنجے بہت زیادہ کی گئی, یہاں تک کہ اسے پھانسی کا حکم صادر کر دیا گیا. بے پناہ شکنجہ دینے کے بعد اس کی پھانسی کا حکم صادر کر دیا جاتا ہے شاہ ایران کی طرف سے. جب تختہ دار پر لگتا ہے تو وقت قریب آتا ہے تو کسی نے اس طیب سے پوچھا ہے کہ تمہاری کوئی تمنا ہے اور کسی کو کوئی پیغام دینا چاہتے ہو؟ تو یہ طیب کہتا ہے کہ ہاں میرا ایک پیغام ہے, جاؤ. میں نہیں جانتا یہ سید روح اللہ خمینی کون ہے, لیکن بس اتنا جانتا ہوں کہ فرزند فاطمہ ہے. جاؤ سید روح اللہ سے کہنا کہ تم اولاد فاطمہ ہو, فرزند زہرا ہو, روز آخرت روز قیامت تم میری ضمانت لو کہ اپنی جدہ سے میری شفاعت کراؤ گے. پیغام امام خمینی تک پہنچتا ہے. امام خمینی کہتے ہیں کہ طیب وہ شخص ہے کہ جس کی شفاعت کی میں سفارش نہیں کروں گا, بلکہ روز آخرت روز قیامت بہت سے لوگوں کی شفاعت یہ طیب کرے گا. انقلاب کامیاب ہو جاتا ہے. انقلاب کے کامیاب ہونے کے بعد امام خمینی طیب کی قبر پر جاتے ہیں, اور جانے کے بعد قبر پر ہاتھ رکھنے کے بعد کہتے ہیں کہ طیب تم نے اپنی آخرت سنوار لی, دعا کرو کہ خمینی کی بھی آخرت سنوار جائے. تمہارے دل میں فاطمہ کی محبت تھی, تم نے اپنی آخرت سنوار لی. امام خمینی نے حکم دیا, یہ نماز نہیں پڑھتا تھا, روزے نہیں رکھتا تھا. امام خمینی نے حکم دیا حوضے میں اس کی 60 سال کی نمازیں اور روزے حوضے میں ان کے طلاب نے قضا انجام دی ہیں. محبت فاطمہ کے نتیجے میں یہ ایک انسان انقلاب کا حور بن جاتا ہے. انسان کے دل میں اگر فاطمہ کی محبت ہو, انسان کے دل میں اگر فاطمہ کی محبت واقعہ صحیح معلوم ہو, تو طیب جیسا انسان بھی حور انقلاب بن جاتا ہے. اب اللہ
क्या अजमत है उसकी दी की, अगर दिल ना होता तो पहले मैंने एक बहुत आलिम अदीन से वाकया सुना था कि जब इमाम हुसैन करबला की तरफ चल रहे, हुर ने रास्ता रोका है, नजाब फरस पे हाथ डाला है, तो इमाम ने जुमला कहा था सकल तुम मुकातरीमा तेरे मातम में बैठे, तो हुर ने जवाब दिया था कि फर्जंद रसूल अगर आपकी माँ फातिमा ना होती तो मैं भी आपके लिए ऐसा जुमला कहता। ये बुजुर्ग आलिम अदीन से सुना है, फरमा दे कहते इमाम साहब कहते हैं उससे कि हुर तो जैसे अगर मदीना चंद अफराद भी होते जो मेरी माँ का इतना एहतराम करते तो मुझे मदीना नहीं छोड़ना पड़ता। फातिमा की मोहब्बत थी कि हुर अलैहिस्सलाम ना दे तैयब हुर इंकलाब ना दे फातिमा का मादा बन गया, ये वो बाअज़मत बीबी है। अब मैंने जिस हदीस की तलावत की है उसके आखिरी वक्त वल इन्फाक फी सबीलिल्लाह, मुझे तुम्हारी दुनिया से तीन काम बहुत ज्यादा पसंद है, तिलावत कुरान, पैगंबर इस्लाम के चेहरे की ज़ियारत और राह खुदा में खर्च करना। अजीजों खर्च तो हम हमारे समाज में बहुत से लोग ऐसे हैं जो बहुत कुछ खर्च करते हैं, बड़ा खर्च करने का शौक है, लेकिन शहजादी मशहरा है, सरमश्क हयात है, नमूने अमल है कारवान बशरियत के लिए, न सिर्फ खवातीन के लिए। आप अंदाजा लगाए इंफाक का तरीका कार क्या है। जंग खैबर इस्लाम की अजीम जंग है जो सन साल 6 या 7 हिजरी में वाक़ हुई है। ये वो जंग है कि जिसने मुसलमानों के हालात को बिल्कुल तब्दील किया है, अक्सर मुसलमानों के हालात को तब्दील किया है। कहते हैं कि खैबर से पहले मुसलमानों के हालात बड़े खराब है, माली इक्तसादी हालात, मुसलमानों की इकोनॉमी बहुत ज्यादा खराब है, इतनी ज्यादा खराब है कि मुसलमानों के घरों में कई कई दिन तक चूल्हे नहीं जलते हैं, खाना नहीं मिलता है मुसलमानों को, फाका कशी है, कई कई दिन खाना मैसर नहीं होता है। लेकिन खैबर के बाद बिल्कुल हालात तब्दील हुए, वो घर जिनमें चूल्हे नहीं जलते थे खैबर के बाद उनमें पकवान पक रहे हैं, अच्छा खाना पक रहा है। क्यों? इसलिए कि जंग खैबर में मुसलमानों को दुनिया की कोई और औरत होती, शरीफ से शरीफ औरत होती, इस मकाम पर उसका रिएक्शन क्या होता, गौर कीजिएगा। खवातीन, अब देखे इंसान, एक बात कहना चाहता हूं कि इसमें इंसान कितना भी कार्य खैर करने में आगे क्यों ना हो, कितना भी दूसरों की मदद करने का उसके अंदर जज्बा क्यों ना हो, लेकिन याद रखिएगा जब तक मर्द को घर से तआवुन हासिल ना हो वो सही तरीके से दूसरों की मदद नहीं कर सकता। कोई इंसान नहीं चाहता कि घर में इख्तलाफ हो, झगड़ा हो, लड़ाई हो, अगर करेगा भी तो छुप छुपा कर खामोशी के साथ करेगा। लेकिन ये अली का किरदार है, अली ने इंतहाई आसूदा खातिर होकर बड़े इत्मीनान से मुस्कुरा कर कहा दुख्तर रसूल मिला था गरीबों में तकसीम कर दिया। अली मुस्कुरा रहे, ये मुस्कुराना अली के लबों पर मुस्कुराहट फातिमा की जात की मरहूम मिन्नत है। यहां मुस्कुराना हम किसी के बस की बात नहीं है, लेकिन अली मुस्कुरा रहे, और शायद अली भी ना मुस्कुरा पाते, जसारत ना हो तो ये जुमला कहता हूं खुसूसन उलमा से माजरत के साथ, अली ने इंतहाई इत्मीनान से कह दिया कि सारा माल गनीमत गरीबों और यतीमों में तकसीम कर दिया। घर में छोटे बच्चे, बीवी का सवाल हो सकता था, बीवी ये कह सकती थी कि आपने बड़ा अच्छा काम किया, सारा माल आपने तकसीम कर दिया, लेकिन थोड़ा सा माल अगर बचा कर ले आते तो आपके बच्चों का भी खाका टूट सकता था, ये कहने का हक था, लेकिन अली ने थोड़ा सा भी माल नहीं बचाया, सारा माल गरीबों में तकसीम कर दिया, सारा माल यतीमों में तकसीम कर दिया, और इंतहाई आसूदा खातिर होकर माल गनीमत गरीबों और यतीमों में तकसीम कर दिया। एक जुमला कह रहा हूं, हसास जुमला है, शायद अली अली होकर भी ये काम न कर पाते अगर घर में फातिमा जैसी बीवी न होती, अली अली होकर भी शायद ये काम न कर पाते अगर घर में फातिमा जैसी ज़ौजा न होती। ये अली वो अली के लबों पर जो मुस्कुराहट है वो फातिमा की जात की वजह से। अली मुतमईन होकर कह रहे दुख्तर रसूल मिला था गरीबों में तकसीम कर दिया, ये अली का किरदार है। अब जरा फातिमा का रिएक्शन देखें, मैं बार बार कह रहा हूं दुनिया की कोई औरत तो दिखारान मौजूद है, जिंदगी में नमूने अमल होना चाहिए फातिमा, दुनिया की कोई औरत होती
شریف سے شریف عورت ہوتی تو اس مقام پر اعتراض ضرور کرتی، کم سے کم اتنا کہنے کا حق تھا کہ تھوڑا سا لے آتے بچوں کا فاقہ ٹوٹ جاتا، لیکن جانے قربان ہو جائے عظمت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا پر۔ تاریخ کہتی ہے کہ فاطمہ نے اعتراض نہیں کیا، فاطمہ نے شکر کے لیے ہاتھوں کو بلند کر دیا، پالنے والے تیرا شکر ادا کرتی ہوں، تیرا شکر ادا کرتی ہوں، تو نے مجھے علی جیسا شوہر دیا، اس لیے کہ میرے محبوب تو جانتا ہے کہ تیری کنیز فاطمہ نے یہ عہد کیا تھا، یہ منت مانی تھی، یہ نظر کی تھی کہ اگر علی آئیں گے، مال غنیمت لائیں گے، تو سارا مال غنیمت یتیموں میں تقسیم کرا دوں گی۔ خدایا تیرا شکر ادا کرتی ہوں، تو نے علی جیسا شوہر دیا، اس لیے کہ ارادہ میں کرتی ہوں جامع عمل علی پہنا دیتے۔ یہ ہے فاطمہ کا کردار۔ اور عزیزو جب اس انداز سے انفاق کی سبیل اللہ، بچے بھوکے ہیں، پاکستان ہیں، لیکن سارا مال نظر کر رہی ہیں شہزادی کے، غریبوں اور یتیموں میں تقسیم کر رہا ہوں، جب اس انداز سے۔ اچھا ایک بات اور یاد رکھیے گا نوجوان، یہاں پر بچے اپنے ماں باپ کو دیکھ کر اپنے راستے کو معین کرتے ہیں، جیسے دیکھتے ماں باپ ہیں بچے اسی طرح سے جوان ہوتے ہیں اپنے ماں باپ کو دیکھتے ہوئے۔ جب اس انداز کا ماحول ہو، علی مسکرا کر مال غنیمت تقسیم کرتے ہیں، فاطمہ شکر خدا کے لیے ہاتھوں کو بلند کرتے ہیں، تو پھر گھر میں زینب پرورش پائیں گی، پھر گھر میں حسن ہوں گے، پھر گھر میں حسین ہوں گے۔ تب کہتی ہے کہ ایک دن مولائی کائنات ایک سائل کے ساتھ تشریف لاتے ہیں، آنے کے بعد آواز دیتے ہیں، دختر رسول میرے ساتھ ایک سائل ہے، بھوکا ہے، کچھ ہے کھانے کے لیے، اس کے لیے انتظام ہو جائے۔ شہزادی آواز دیتی ہیں، یا ابا الحسن جو کچھ تھا وہ ختم ہو چکا ہے، اب کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ مولائی کہتے ہیں دختر رسول بھوکا ہے، سائل ہے، کوئی انتظام کرو۔ آواز آئی، یا علی میری چار سالہ زینب کا حصہ باقی ہے، سائل گھر پر ہے، اس گھر پر جس گھر جس دروازے سے کبھی کوئی واپس نہیں پلٹتا ہے، گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، چار سالہ زینب کا حصہ باقی ہے۔ اب آپ انصاف سے بتائیں، بڑا حساس مرحلہ ہے، اگر فاطمہ زینب کے حصے کا کھانا سائل کو دے دیں تو چار سالہ بچی کے دل پر کیا گزرے گی، زبان سے کچھ نہ کہے لیکن دل میں اتنا احساس ضرور ہوگا کہ میرے ماں باپ نے میرے حصے کا کھانا سائل کو دے دیا۔ اگر عام گھر کی بچی ہوگی، اگر فاطمہ کو نہ دیکھا ہوگا، اگر علی کو نہ دیکھا ہوگا، لیکن تاریخ کہتی ہے کہ جیسے ہی علی کی آواز آئی، فاطمہ کچھ ہے کھانے کے لیے، کہ یا علی میری بچی کا، میری چار سالہ زینب کا حصہ باقی ہے۔ جیسے ہی زینب نے یہ جملے سنے، اپنے حصے کا کھانا اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں پر سجا کر ماں باپ کی خدمت میں حاضر ہو گئی، بابا میرے حصے کا کھانا اس سائل کو دے دیجئے۔ فاطمہ ماں ہے، ماں کی ماں تڑپ جاتی ہے، علی کی آنکھیں نم ہو جاتی ہیں، زینب کے گلے سے لگاتے ہیں، آواز دیتے ہیں، میری لال زینب تم واقعی زینب ہو۔ زینب یعنی باپ کی زینب۔ یہ جذبہ کہاں سے ملا؟ اپنی ماں کے کردار کو دیکھا ہے، اپنی ماں کی سیرت کو دیکھا ہے، جہاں خود نہیں کھایا، سورہ دہر فاطمہ کے ایشان پر شاہد اور گواہ ہے۔ یہ وجہ ہے، آخری بات کہہ رہا ہوں، اپنی بات ختم کر رہا ہوں۔ امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام سلمان سلمان فاطمہ نے کس طرح تربیت کی ہے اولاد کی؟ یہ چار سالہ زینب کو یہ جذبہ ہے، میرے حصے کا کھانا سائل کو دے دیا جائے۔ اس انداز سے شہزادی نے اپنے بچوں کی تربیت کی ہے، اپنی اولاد کی تربیت کی ہے، اور فخر بھی کیا ہے فاطمہ کے بچوں نے، اپنی ماں کی اولاد، اپنی ماں کی تربیت پر فخر بھی کیا ہے۔ امام حسن حاکم شام کے دربار میں گفتگو کے لیے جاتے ہیں، گفتگو ہوتی ہے، اسماء گفتگو، حاکم شام اپنی دولت کی دھوس امام حسن پر جمانا چاہتا ہے، کہتا ہے کہ علی کے بیٹے اگر میں کوئی تمہیں تحفہ دوں تو تحفہ پیش کرو تو قبول کرو گے؟ امام حسن مسکرا کر کہتے ہیں کہ بھائی تو اپنے پاس سے تو کچھ دینے والا ہے نہیں، جو کچھ ہے تیرے پاس بیت المال ہے، بتا مجھے کیا دے گا۔ اب حاکم شام نے تحفہ دیا، بڑا مشہور واقعہ ہے، لیکن صرف ایک نتیجے کی خاطر میں آپ کو واقعہ بتا رہا ہوں۔ حاکم شام نے تحفہ پیش کیا، بہت زیادہ مال اور دولت زر و جواہرات امام حسن کے سامنے ڈھیر لگا دیے گئے، امبار، ادھر کے لوگ ادھر والوں کو نہیں دیکھ پا رہے، ادھر والے ادھر والوں کو نہیں دیکھ پا رہے۔ ایک مرتبہ امام حسن حاکم شام سے کہتے ہیں، حاکم شام تو اتنی زیادہ دولت، اتنا زیادہ مال، اتنے زیادہ زر و جواہرات مجھے کیوں دے رہا ہے؟ حاکم شام دولت کے غرور میں امام حسن پر دولت کی دھوس جمانا چاہتا ہے، غرور اور تکبر کے عالم میں کہتا ہے، حسن ابن علی کیا تم نہیں جانتے کہ میں ہندہ کا بیٹا ہوں؟
حسن کیا تم نہیں جانتے کہ میں ہندا کا بیٹا ہوں؟ گفتگو آگے بڑھتی ہے، واقعہ مکمل ہوتا ہے، امام اٹھ کر اپنے مقام سے چلنا چاہتے ہیں، ایک غلام ایک نوکر آگے بڑھتا ہے، ادب سے امام کے نالین مبارک کو سیدھا کر دیتا ہے، امام مسکرا کر غلام کی طرف دیکھتے ہیں، دیکھنے کے بعد کہتے ہیں کہ میں نے یہ ساری دولت تیرے حوالے کر دی، یہ سارا زر و جواہرات تیرے حوالے کر دیا۔ حاکم شام نے جیسے ہی یہ دیکھا بے چین ہو گیا، پھر کہتا ہے حسن ابن ابی یہ کیا کر رہے ہو، ایک معمولی سے غلام کو اتنی زیادہ دولت، اس کے معمولی سے کام کے کام کی بنیاد پر اس نے صرف تمہاری جوتیاں سیدھی کی ہیں، تم نے اتنی زیادہ دولت اتنا زیادہ مال زر و جواہرات اس غلام کے حوالے کرو، ایک معمولی سے غلام کے حوالے۔ ایک مرتبہ امام حسن نے حاکم شام کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، حاکم شام کیا تو نہیں جانتا کہ میں فاطمہ کا بیٹا ہوں؟ شہزادی کہتی ہے مجھے تمہاری دنیا سے تین چیزیں بہت زیادہ پسند ہیں، تلاوت قرآن، چہرے رسول کی زیارت، اور خدا کی راہ میں خرچ کرنا۔ آج زندگی آج میں فاطمہ کی حیات طیبہ ہمارے لیے سرمشق حیات ہے، نہ صرف خواتین کے لیے بلکہ پوری کاروان بشریت کے لیے فاطمہ نمونہ عمل ہے، آئیڈیل ہے، سرمشق حیات ہے۔ دعا کرتا ہے ہمارے اللہ توفیق عطا کر کہ ہم صحیح معنی میں فاطمہ کی معرفت حاصل کر کے فاطمہ کی سیرت پر چل سکیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔